صدر مملکت آصف الزرداری اور ملیشیا کے وزیر اعظم انور ابراہیم کی ملاقات ہوئی۔ اس موقع پر اسحاق ڈار اور بلاول بھٹو زرداری بھی موجود تھے۔ پاکستان اور ملیشیا نے تجارت، بینکنگ سیکٹر، فوڈ ٹیکنالوجی اور زراعت میں دو طرفہ تعاون بڑھانے کے عزم کا عہدہ کیا۔ دونوں ممالک نے دو طرفہ اہمیت کے امور پر تعاون پر بھی اتفاق کیا۔ صدر مملکت نے کہا، پاکستان ملیشیا کے ساتھ اپنے تعلقات کو بہت اہمیت دیتا ہے اور مختلف شعبوں میں دو طرفہ تعاون کو مزید بڑھانے کے لیے پرعزم ہے۔ ملیشیا کے وزیر اعظم کے دورے سے دونوں برادر ممالک کے درمیان دو طرفہ تعاون کو مزید فروغ ملے گا۔ صدر مملکت نے غزہ کی موجودہ صورتحال پر تشویش کا اظہار کیا اور کہا، عالمی برادری اسرائیل کو فلسطینی عوام کے خلاف مظالم سے روکنے کے لیے اقدامات کرے۔ اس موقع پر ملیشیا کے وزیر اعظم نے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ وزیر اعظم شہباز شریف سے بہت اچھی بات چیت ہوئی۔ صدر مملکت نے خصوصی تقریب میں ملیشیا کے وزیر اعظم کو نشان پاکستان کا ایوارڈ عطا کیا۔ علامیہ ایوان صدر کے مطابق ملیشیا کے وزیر اعظم علامہ اقبال کے بارے میں پڑھنے کے شوقین ہیں۔ علامیہ کے مطابق وزیر اعظم انور ابراہیم پورے سیاسی کریئر میں انسانی مقاصد اور اسلامی اقدار کے حامی رہے ہیں۔ علامیہ ایوان صدر کے مطابق ملیشیا کے وزیر اعظم حق خود ارادیت کی تحریکوں کے حامی رہے ہیں۔ صدر مملکت نے ملیشیا کے وزیر اعظم اور ان کے وفد کے لیے عشائیہ کا بھی اہتمام کیا۔